अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सादे की लाइब्रेरी में आप सबको खुशामदीद है। चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। ये मुकाम उसने चाकूबाजी ही का जौहर दिखाकर हासिल किया होगा। दूसरे, ये उसका वो बहरूप था जो फार्म हाउस के आदमियों पर दहशत तारी किए हुए था। बहरहाल मुझे से कोई सरोकार नहीं था। मस्ताना की आंख में रहम बिल्कुल मकबूत था। मस्ताना की आंख में रहम नाम की कोई चीज नहीं थी। वो कोई 50 साल की उम्र का आदमी होगा। तीसरे दिन सुबह जब उसने अपने कई आदमियों के सामने दाव पेच की मशक की और उनके चाकू गिरा दिए तो मेरा जी चाहा कि मैं भी उसे दो दो हाथ कर लूं, मगर मैं दूर ही खड़ा रहा। अलबत्ता मैंने उसके आदमियों से पंजा आजमाई की और चाकूबाजी जरूर की और हाथ जरा दबे दबे रखे। उसके बावजूद मस्ताना अश अश कर उठा। उसने अपने आदमियों की मौजूदगी में ही मुझे अपने साथ चाकू आजमाई के लिए ललकारा। उसकी ललकार में तमस्खर था, गुस्सा नहीं था। मैंने सर झुका लिया और पहली बार मस्ताना का कहका सुना। वो उखड़ा उखड़ा सा कहका जिसका कोई सर था ना पैर। दिल्ली का शहजादा सिकंदर जानता है। उसने सीना फुलाकर कहा कि उसके सामने एक मस्ताना खड़ा है। ये कहते हुए मस्ताना ने एक जुजरी ली, आसमान की तरफ हाथ उठाए और नारा नुमा आवाज में बोला, मालक राजा ही रखियो। फिर वो अचानक दीवार से सर फोड़ने लगा और उसने अपना गिरेबान चाक करके तार तार कर दिया। उसके आदमियों ने उसे पकड़ना चाहा तो उसने उन दोनों को झुकाई देकर फर्शबोस कर दिया और कुछ देर तक आंखें बंद किए गुमसुम खड़ा रहा। फिर उसने जेब से चाकू निकाला और सामने की दीवार पर एक नजर की। चाकू ठीक छिपकली के सर पर लगा। छिपकली दो टुकड़े होकर जमीन पर गिर गई। उसके आदमियों ने चारों तरफ से उसे घेर लिया। मेरी जुबान से निकलते निकलते रह गया कि निशाना लगाने का मौका आए तभी तो कोई निशाना लगा सकता है। तीसरे दिन दोपहर को मुझे घर जाने का मौका मिल गया। मैं वहां देर तक बैठा रहा। राजकृष्णा मौजूद नहीं था। मुझे जल्द वापस पहुंचना था, इसलिए मैं भिक्खू को अपनी हाजिरी नोट करा के चला आया। मस्ताने ने मुझे कुछ पैसे दे दिए थे ताकि मैं नए कपड़े खरीद लूं। मैंने इन्हीं लोगों के रंग ढंग के मुताबिक कपड़े बनवा लिए और दिन भर बाईकला की सड़कों पर घूमने लगा। 2 दिन और गुजर गए। इन 2 दिनों में मुझे मस्ताना से कुछ और करीब होने का वक्त मिल गया। खुशामद मस्ताना को बहुत पसंद थी, मगर मेरी जुबान से खुशामद का एक लफ्ज भी नहीं फूटता था, इसलिए मैं ज्यादातर खामोशी रहता था। इस खामोशी का नतीजा ये निकला कि उसके आदमी मेरी इज्जत करने लगे। खुद मस्ताना ने उसे मेरे इज्जत पर महमूल किया। मस्ताना की जुबान कुछ साफ थी। वो सीपी के किसी गांव से बम्बई आया था। रात गए उसके पास भांत भांत की औरतें आ जाती थी, जिन्हें लेकर वो अपने कमरे में बंद हो जाता था। कमरे से रात भर नाच नाच गाने राग रंग की आवाजें आती रहती थी। उस कमरे में उसके 2-4 ही आदमियों को अंदर आने की इजाजत थी और वो दरवाजे के इर्द गिर्द ही मंडलाते रहते थे। कोई औरत बाहर निकलती तो उसे बुरी तरह दबोच लेते। वो भी इतनी बगैरत होती थी कि कोई मजामत ना करती, बल्कि अपनी तरफ से कुछ और चिपक जाती। मैं आंखें फेर लेता। शाम और सुबह दोनों वक्त भंग घोटी जाती थी। एक बार उन्होंने मेरी तरफ भी प्याले बढ़ाए। मैंने कहा, माँ ने कसम दिला दी है कि किसी किस्म का नशा नहीं करना। रात गए मस्ताना नशे में लड़खड़ाता हुआ कमरे से बाहर निकलता तो उसके आदमी अंदर घुस के औरतों पर झपट पड़ते और उन्हें अपने साथ कमरों में ले जाते। अगर किसी की आज बारी ना आती तो दूसरे दिन बाजी ले जाने की कोशिश करता। दिन भर ताश खेले जाते और इलाके के मुख्तलिफ हिस्सों से आए हुए लोग मस्ताना के सामने जेबें खाली कर देते और पुलिस वालों की सख्ती की शिकायतें करते। कभी किसी दुकानदार का रोना रोते। मस्ताना के हास हास आदमी आते तो मस्ताना उठ के दूसरे कमरे में चला जाता। वहां भी अभी तक मेरी पहुंच नहीं हुई थी। मस्ताना के अड्डे पर बाहर के लोग भी मिलने के लिए आते। मेरे आने से कबल 2 कांस्टेबलों का कत्ल हो चुका था और मस्ताना के कई आदमी जेल में बंद हो चुके थे, मगर किसी ने कबूल करके नहीं दिया था। इसलिए बाइकला में पुलिस की नफरी बढ़ा दी गई थी और मस्ताना इन्हें कुछ दिनों संभले रहने की हिदायत देता रहता था। पुलिस की सख्ती की ज्यादा शिकायतें सुनकर उसकी आंखें शराब के बजाय खून उगलने लगती और फुनकारता हुआ कहता, अभी 2-4 और जाएंगे मालिक, अभी 2-4 और अपने पास बुलाने की फिक्र में है। भेजूंगा मालिक, तेरा हुक्म है, भेजना ही पड़ेगा। मस्ताना को किसी काम से आर नहीं था। काम की कोई हद मुकर्रर नहीं थी। बम्बई के दूसरे इलाके के लोग जब उससे मिलने आते तो इनकी बड़ी खातर तवाज़ा करता और जब अपने किसी आदमी को सजा देने पर आता तो उसकी उंगली का कोई पोरा काट लेता या कान की लोक उतर लेता या कहीं से जरा सी खाल उतार लेता। दा फिर सिक्के की शक्ल की धार से उसकी कमर में दाग डाले जाते, मगर ऐसा कम होता था। उसके आदमी गलतियां कम ही करते थे और करते थे तो सजा में हिब्बा भर रियायत भी नहीं की जाती थी। चूंकि बाई कला में पुलिस की तादाद में इजाफा कर दिया गया था और अफसरों का गश्त जारी था, इसलिए मैंने बाहर निकलना और कम कर दिया था। राजकृष्णा के कई मातहत अफसरान मुझे उसके साथ देख चुके थे। मुझे मस्ताना के यहाँ अपने दिन खींचते हुए 2 हफ्ते गुजर गए। ये 2 हफ्ते मैंने किसी जेल में गुजारे थे। कभी मेरे खून की गर्दिश इतनी तेज हो जाती और कभी दिमाग इतना पक जाता कि मेरे हाथ अपना गला घोटने लगते। एक एक दिन गिनता था, एक एक घड़ी बिताना मुश्किल था। 16वें दिन मैं वहां से चला आता क्योंकि वहां मजीद ठहरने की कोई खास जरूरत नहीं रह गई थी और मेरा सीना पक रहा था। वैसे भी मुझे जल्द से जल्द उन लोगों से दूर हो जाना चाहिए था, क्योंकि अब मस्ताना मुझे अपने खास आदमी का साथ रुतबा देने लगा था
اور کوئی اہم کام سونپنے ہی والا تھا۔ وہ کام کسی کا خون کرنے کا بھی ہو سکتا تھا۔ 16ویں دن دوپہر کے وقت مستانہ نے مجھے اپنے خفیہ کمرے میں بلوایا۔ وہاں دیواروں پر اریاں اور نیم اریاں عورتوں کی تصویریں لٹکی ہوئی تھیں۔ وہ چھوٹے چھوٹے پایوں کی ایک بڑی چوکی بچھی ہوئی تھی۔ مستانہ کے کچھ خاص آدمی بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ میرا ماتھا ٹھنکا۔ مستانہ نے دروازہ بند کروا دیا اور ہمیں سرگوشیوں میں ہدایت دینے لگا۔ اس کی ہدایت سن کر میرے ہوش اڑنے لگے، رگیں پٹنے لگی۔ مستانہ نے میری طرف خشونت سے دیکھا اور درشتی سے بولا، کیوں اسکندر، تو نے اپن کی بات دھیان سے نہیں سنی؟ میں نے بوکھلا کر کہا، سن لیا استاد۔ تو پھر تیرے منہ کو سیل کیوں لگ گئی؟ تیرے لیے یہ کام نیا ہوگا؟ وہ بگڑے ہوئے تیوروں سے بولا، پر تجھے کسی بڑے کام سے تو لگانا ہوگا۔ تو نے اچھا کیا، جلدی نہیں کی، علاقہ نہیں لیا، نہیں تو ٹھوکرے کھاتا رہتا سالہ۔ اب ہوش ہو جا، آگے مال ہی مال ہے۔ میری زبان کو سکتا ہو گیا۔ سن لیا؟ وہ چیخ کر بولا۔ سن لیا، میں نے ہڑبڑا کر کہا۔ میں وہاں سے جلد چلا آیا۔ میرے ہاتھ پاؤں بار بار برف ہو جاتے تھے اور بار بار ان میں آگ سی لگ جاتی تھی۔ شام تک مستانے نے اس بات کا التزام رکھا کہ کوئی آدمی اس سے دور نہ رہے، حالانکہ بظاہر وہ ہمیں حکم دے کے جیسے بھول گیا تھا، جیسے یہ اس کا معمول ہو۔ میرے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ مجھے اپنی فہمیدہ یاد آ گئی۔ میری جان، میری بھنوں، میرا کلیجہ لوٹنے لگا۔ چراغ جلنے کی خاصی دیر بعد مجھے بھاگ جانے کا ایک موقع ملا، لیکن میرے قدم مستانہ کے فلیٹوں کے تنگ راستے میں زمین نے جکڑ لیے۔ اگر مستانہ کو فوراً خبر ہو گئی کہ میں اڈے پر موجود نہیں ہوں تو وہ میری تلاش میں اپنے آدمی دوڑا دے گا، اور اگر مجھے وقت پر کوئی سواری نہ ملی تو میں بائکلا کے علاقے میں کسی بھی جگہ پکڑا جاؤں گا۔ میں چند لمحے راستے ہی میں ٹھہرا ہوا سوچتا رہا اور سوچنے کے نتیجے میں واپس آ گیا۔ میرا اندیشہ درست تھا۔ مستانہ کے آدمی دروازے سے باہر آ گئے تھے، مگر مجھے واپس آتا دیکھ کر لوٹ گئے۔ انہوں نے مجھ سے کچھ پوچھا گچھا نہیں تھا، کیونکہ میں چند ہی لمحوں میں واپس آ گیا تھا۔ مستانہ نے مجھے اپنے پاس بٹھا لیا۔ رات کے 12 بجے ہم 8 آدمی 2 گاڑیوں میں اڈے سے روانہ ہوئے۔ ایک گاڑی لمبی تھی، دوسری چھوٹی۔ میں چھوٹی میں تھا۔ 55 گھنٹے بعد ہم اپنے مقررہ مقام پر پہنچے۔ دونوں گاڑیاں کچھ فاصلے پر ٹھہرائی گئی تھیں۔ میرا کام باہر کھڑے رہنا تھا۔ مستانہ کے 3 آدمی وہاں پہلے سے موجود تھے۔ انہوں نے آپس میں کچھ اشارے کیے۔ اس وقت رات کا 1 بجا ہوگا۔ دھیمی دھیمی روشنی تھی۔ یہ بنگلوں کا علاقہ تھا۔ 4 آدمی ادھر ادھر منتشر ہو گئے۔ طے یہ ہوا تھا کہ اگر اتفاق سے کوئی کانسٹیبل ادھر نکل آیا تو آپس میں دنگا کر کے اسے الجھا لیا جائے گا۔ میں گاڑی چلانا نہیں جانتا تھا۔ اگر جانتا ہوتا تو چپکے سے گاڑی میں بیٹھ کر فرار ہو جاتا۔ کل 11 آدمی تھے۔ 11 میں سے 2 کو مار کے یا شور مچا کر بھی مقصد حاصل نہیں ہو سکتا تھا۔ میرے ساتھ ہی ایک آدمی اور کھڑا تھا۔ 4 آدمی کچھ فاصلے پر ٹہل رہے تھے۔ 4 آدمی بنگلے کی دیوار کود گئے تھے۔ ان کے جانے کے چند منٹ بعد بنگلہ اندھیرے میں ڈوب گیا۔ کوئی 10 منٹ بعد ادھر ادھر شیشی شوشو کی آوازیں آنے لگی۔ 3 آدمی بھاگتے ہوئے فٹ پاتھ پر آئے۔ ایک کے کندھے پر چادر میں لپٹی ہوئی بے ہوش لڑکی تھی۔ گاڑیوں کے دروازے کھلے ہوئے تھے۔ لڑکی بجلی کسی تیز سے بڑی گاڑی میں ڈال دی گئی اور 2 آدمی کونوں میں ادھر ادھر بیٹھ گئے۔ اگلی نشست پر 3 آدمی بیٹھے ہوئے تھے۔ باقی آدمی چھوٹی گاڑی میں ٹھس گئے۔ اس بار چھوٹی گاڑی آگے تھی۔ دونوں گاڑیاں آگے پیچھے کچھ فاصلے سے چل رہی تھیں۔ بائکلا کے علاقے میں چھوٹی گاڑی اڈے کے قریب روک دی گئی اور تمام لوگ باہر اتر پڑے۔ 2 آدمی ایک دوسرے سے الجھ گئے اور نوبت ہاتھا پائی تک پہنچ گئی۔ شور مچنے لگا۔ 2 کانسٹیبل سیٹیاں بجاتے بھاگتے ہوئے آئے اور لڑنے والوں کو ڈانٹنے پھٹکارنے لگے۔ دونوں فسادی ننگی ننگی گالیوں کا آزادانہ تبادلہ کر رہے تھے۔ باقی آدمیوں نے کانسٹیبلوں کے گرد گھیرا ڈال دیا۔ اسی اثنا میں بڑی گاڑی یہ حوال دیکھے بغیر آگے نکل گئی، اور جب تک وہ اڈے کی گلی سے واپس نہیں چلے گی لڑائی جاری رہی۔ پھر کچھ تو میں کے بعد بات صلح صفائی پر آ گئی۔ کانسٹیبل دونوں جھگڑالو آدمیوں کو تھانے لے جانے پر مصر تھے، مگر ان کے باقی ساتھیوں نے معافی تلافی کرا لی۔ 2 آدمیوں کے سوا باقی گاڑی میں سوار ہوئے بغیر آہستہ آہستہ پیدل ہی اڈے کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب ہم اندر داخل ہوئے تو اڈے پر بھیڑ نہیں تھی۔ ہم لوگوں کو علیحدہ کر کے مستانہ کے ساتھ 3 آدمی تھے۔ مستانہ نے سب کے بازوؤں کا بوسہ لیا اور میرا کندھا خاص طور پر تھپتھپایا۔ وہ بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ مجھے چھوڑ کے سبھی کو پہلے سے تیار کیے ہوئے بھنگ کے پیالے پیش کیے گئے۔ بھنی ہوئی مرغیاں، تکے اور کباب تیار تھے۔ مستانہ کی یہ مستانہ روی دیکھ کر کسی نے خوشامدانہ آواز میں کہا، استاد ذرا دیدار تو کرا دو۔ اس کی تائید اور لوگوں نے بھی کی۔ یہ اپن لوگوں کے لیے نہیں ہے، اس سے 100 بنائی جائیں گی للو، یہ تو کیش ہے۔ مستانہ معمول سے زیادہ چیک رہا تھا۔ اس کی زبان بھی لڑکھڑا رہی تھی۔ استاد بس ذرا 1 سیکنڈ درشن۔ آؤ، مستانہ نے ہاتھ پھیلا کے تلخی سے کہا۔ آؤ سالہ، تم بھی کیا یاد کرے گا؟ مر جائے گا تو سالہ یاد کرو گے، رو گے، وہ چیخ کے بولا۔ ہم سب اندر کمرے میں پہنچ گئے۔ لڑکی چوکی پر بے سدھ پڑی ہوئی تھی۔ اس کے بدن پر ایک چادر ڈھکی ہوئی تھی۔ مستانہ ڈگمگاتا ہوا اس کے پاس گیا۔ بتی جلاؤ، اس نے منہ پر انگلی رکھ کے ہولے سے کہا۔ کمرہ روشن کمرہ مزید روشن ہو گیا۔ مستانہ نے لڑکی کے پہلو میں بیٹھ کر دھیرے دھیرے چادر ہٹانی شروع کی۔ پھر فقط ایک جھٹکے سے اسے کھینچ لیا۔ میری آنکھوں میں اندھیرا چھا گیا اور حلق میں سوئیاں چبھنے لگی۔ وہ کندنی رنگ کی ایک پری رو لڑکی تھی۔ اس کی عمر 16-17 سال سے زیادہ نہیں ہوگی۔ اس کا چہرہ شائستگی کے سانچے میں ڈلا ہوا تھا اور پورا بدن کسی مجسمے کی طرح ترشا ہوا تھا۔
पलकें लंबी लंबी, आंखें तलवार की तरह खिंची हुई, बाल स्याह और इधर उधर बिखरे हुए। वो शब हुआबी का जदीद लिबास पहने हुई थी, सांसें तेज तेज चल रही थी। उसकी तरफ सब एक टुक देखते रहे। सबकी आंखें गूंग और जुबानें दंग थीं। मस्ताना ने उंगलियों से उसके रुखसार से हिलाए और फूंकों से उसके गेसू उड़ाए, फिर पूरे बदन पर सर से पैर तक एहतियात से हाथ फेरा। इसी स्ना में किसी ने मुंह से सीटी बजा दी। मस्ताना ने पलटकर हम सब की तरफ गुस्से से देखा और झट चादर से लड़की का बदन ढांप दिया। हटो, वो नागवारी से बोला। मास्टर, कसम से ग्रैंड मास्टर ने छोकरी अपने हाथ से बनाया है। मास्टर टिमी लजाती और कांपती हुई आवाज में बोला। मास्टर, दिल घबराया, इसे ऊपर पहुंचा दो वरना। चुप रह, मस्ताना ने डांट कर कहा। बस इसे ऊपर पहुंचा दो और छोकरी तुम्हारी माँ की तरह उसका तो यहाँ रहे कि जब तक। मस्ताना बोलते बोलते कहीं गुम हो गया। उस्ताद, छोकरी अपन ऊपर पहुंचाऊंगा। नहीं उस्ताद, ये लोमड़ी का बच्चा 10 सिर का बोरा भी नहीं उठा सकता। छोकरी को अपन प्रेम से ऊपर पहुंचा दूंगा। उस्ताद, एक चांस दो। उस्ताद, अपन पहुंचाऊंगा, एकदम फर्स्ट क्लास। आए आए। मस्ताना की गरजदार आवाज से वो सब खामोश हुए। क्या लफड़ा है? तुम साला रोज छोकरियां देखता है, एक छोकरी बचा नहीं सकता? धंधा करेगा तुम साला, सब कच्चे मांस का बना है। मस्ताना बारी बारी सब पर गुस्से की निगाहें फेरने लगा। फिर उसकी नजर मुझ पर टिक गई। मैं अलग थलग खामोश खड़ा था। इधर आ सिकंदरा। उसकी आवाज मेरे जिस्म में सनसना गई। मेरी हिचकिचाहट पर उसने करहत लहजे में मुझे अपने पास बुलाया। इसे तू ऊपर ले जाएगा और तू इसने एक आदमी की तरफ इशारा किया, इसके साथ जाएगा। सलमा पहरे पर रहेगा, रूम नंबर 6 में, समझा? अब तुम सब मेरे साथ आओ, 2:30 बज रहा है। उधर वो नचोड़ियां थक के सो गई होंगी। आज अपन ने तुम लोग के लिए खास इंतजाम किया है। उसके इशारे पर मैंने लड़की को कंधे पर डाल लिया। सबों की हंसी छूट गई। मुझे महसूस हुआ जैसे मैं एक लाश उठाए हुए हूँ, फहमीदा की लाश। मैं जल्दी से बाहर निकल आया। मेरे पैर लर्ज रहे थे। मैंने अपना चेहरा उसके कपड़ों से खुशक किया। ऊपर का रास्ता एक अलमारी से गुजर कर जाता था। वो सिर्फ बाजार अलमारी थी और कमरा क्या था, एक बड़ा मचान था। छतें नीची, हवा के लिए फर्श पर बना हुआ छोटा सा सलाखों वाला रोशनदान। लड़की अगर चीखती तो इसकी आवाज निचले कमरे तक न जाती। लड़की से राब्ते का वाहिद जरिया ये रोशनदान था। वहां एक बिस्तर के सिवा कोई चीज नहीं थी। एक तरफ गुसलखाने का तंग हिस्सा था। सलमा बाहर खड़ा रहा। मैंने लड़की को बिस्तर पर लिटा दिया, उसके बाजू की चुटकी लेकर उसे होश में लाने की नाकाम कोशिश की। मैं ज्यादा देर ठहर नहीं सकता था। मैंने उसके बाल दुरुस्त किए, सर के नीचे तकिया रखा और गर्दन तक चादर डाल दी। वो होश ही में नहीं आई कि मैं उसे कुछ कह सकता। मेरा हाथ खुद बहुत चाकू पर पहुंच गया। मैं उसके सीने में चाकू घोंप सकता था, लेकिन ये भी ना कर सका। मेरे साथ आने वाले आदमी ने दरवाजा बंद करके बाहर से ताला लगा दिया। हम नीचे आ गए। सलमा नीचे कमरे में ही रह गया। ये कमरा छोटे से सेन में खुलता था और सेन बाहर जाने वाले रास्ते से दूर था। एक अकबी रास्ता भी था, मगर वो अमूमन बंद रहता था। जिस कमरे में सलमा रह गया था उसके बाद भी कई कमरे थे। सेन में शोर मचा हुआ था, नाचने वालों की किलकारियां, मस्ताना के आदमियों के कहके। हम दोनों जाके उनके दरमियान बैठ गए। सबके सामने प्याले रखे हुए थे। मस्ताना के पहलू में एक नौजवान लड़की बैठी थी। जितने आदमी थे उतनी औरतें नहीं थीं। कोई 3-3 आदमियों के पास एक एक औरत थी। मस्ताना ने मुझे देखकर एक मस्ताना नारा लगाया। फिर उसके हुक्म पर मैं उसके पास पहुंचा तो उसने मेरी गर्दन में हाथ डाल दिया और उसके पहलू में बैठी हुई लड़की ने उचक के मेरे गालों का प्यार ले लिया। मुझसे जब्त नहीं हुआ। मैंने उसे परे धकेल दिया, मगर मेरी इस बात पर सब बेतहाशा हंसने लगे। उस्ताद, इसे तो शांति के पास पहुंचा दो, वो इसे ठीक कर लेगी, उसने जन्हों की तरह नकल उतारते हुए कहा। मैं ये सब सुनता और देखता रहा। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता रहा। 4 बजे के करीब वो निढाल होने लगे और औरतों को नोचने खसोटने लगे। एक एक औरत के पीछे 3-3 मर्द दौड़े और वापस नहीं आए। फिर सब चले गए। मस्ताना भी चला गया। मैं कमरे में अकेला रह गया। मेरे पास घड़ी नहीं थी। अंदाजन 4:30 बजे होंगे। कमरे में चिचोड़ी हुई हड्डियां, अध खई बोटियां, चादर पर सालन के धब्बे और प्याले तितर बितर पड़े हुए थे। फूलों की कुचली हुई पत्तियां जगह जगह बिखरी पड़ी थी। मेरा जिस्म एक पहाड़ बना हुआ था। अपने हाथ पांव किसी दूसरे के अजाब मालूम होते थे। मैं उठ के बाहर आया। सेन हाली पड़ा था। सभी अपने अपने कमरों में चले गए थे। मैं बेआवाज चालों से, जिन्हें सिर्फ मैं सुन सकता था, सलमा के कमरे में गया। वो दीवार से टेक लगाए गर्दन डाले पड़ा हुआ था। मैंने सेन के एक अंधेरे गोशे में छुप के एक बार फिर तमाम कमरों का जायजा लिया और वहीं सांस रोके खड़ा रहा। फिर जब हर तरफ से इत्मीनान हो गया तो मैं बाहर जाने वाले तंग रास्ते में आया और मुझे मालूम था कि दरवाजे के करीब कुठरिया में चौकीदार रहता है। रास्ता रोशन था। चौकीदार के कमरे में एक रस्सी थी। वो रस्सी खींचने से अंदर चंद कमरों में टन टन घंटियां बजने लगती थी। ये घंटियां मेरी मौजूदगी में कभी नहीं बजी थी। दरवाजा एक जंजीर से बंद किया गया था। कुंडे में लोहे की बड़ी मीख डाल दी गई थी। मीख निकालने और वजनी कुंडा खोलने की आवाज से पहरेदार जाग सकता था। वो अगर अंदर जाग रहा था और मैं गर्दन आगे बढ़ा के झांक के देखता तो काम बिगड़ जाता। चुनाचा मैंने उसे आवाज दी। वो शायद ऊँग रहा था। सटपटा कर बोला, कौन है? फिर उसने दरवाजे से सार निकाला ही था कि मैंने उसे चीखने की मोहलत नहीं दी। मेरी पहली ही जरब से वो अपने पैरों पर कायम नहीं रह सका और सिसकारी भरकर अंदर कमरे में लुढ़क पड़ा। इसके बावजूद मैंने 2-3 जरबे और लगाना मुनासिब समझा। फिर मैं दरवाजा भेड़ के सन सन करते हुए पैरों से वापस आ गया।
خاص دروازے کے کنڈے کی میخ نکالنے میں مجھے چند منٹ اور لگ گئے، حالانکہ یہ سب کام سیکنڈوں کا بھی نہیں تھا۔ گلی میں سکوت چھایا ہوا تھا، میں پاگلوں کی طرح بھاگتا ہوا سڑک پر آ گیا۔ ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھا، بس کوئی اکا دکا گاڑی گزر جاتی تھی۔ کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا کرنا چاہیے، وہاں کھڑے رہنے سے بہتر تھا کہ آگے بڑھ جاؤں۔ ایک چوراہے پر وکٹوریا اور ٹیکسیاں کھڑی ہوئی تھی، میں نے سوچا کہ یہ سب ٹیکسی والے مستانہ کو جانتے ہوں گے، مگر میرے پاس چاقو تھا۔ میں نے ایک ٹیکسی والے کو جگایا۔ نہیں جائیں گے، وہ حقارت سے بولا۔ جتنا روپیہ کہو گے دیں گے، میں نے اسی کے لہجے میں تیزی سے کہا۔ باندرے تک جانا ہے، ایک ضروری کام ہے، ایک شخص بیمار ہے، ڈاکٹر کو لانا ہے۔ اس نے منہ بنایا۔ کتنا روپیہ دے گا؟ 20 روپیہ، میرے منہ سے بے سختہ نکل گیا۔ بیٹھ بابو۔ میں اس کے برابر کی نشست پر بیٹھ گیا، چاقو میں نے ہاتھ ہی میں دبائے رکھا۔ ٹیکسی والے نے راستے میں کوئی گڑبڑ نہیں کی، وہ تیز رفتاری سے مجھے باندرے لے گیا۔ میری جیب میں 20 روپے نہیں تھے، اس لیے مجبوراً ٹیکسی راج کرشنا کے بنگلے پر ٹھہرانی پڑی۔ بنگلے کے 2 محافظ سپاہی پوری طرح چوکنا تھے، انہوں نے بندوقیں کندھوں سے اتار لی، لیکن جب مجھ پر نظر پڑی تو تذبذب میں مبتلا ہو گئے۔ میں نے ان کے قریب جا کر سرگوشی کی، ٹیکسی والا جانے نہ پائے۔ ایک سپاہی احتیاطاً میرے ساتھ آیا، اسے میری نیت پر بھی شبہ ہو گیا۔ بجلی کی گھنٹی کی ٹرٹر پر راج کرشنا گاؤن پہنے ہوئے اندر سے برآمد ہوا، اس کے ہاتھ میں تمنچا تھا، لیکن مجھے دیکھتے ہی اس نے تمنچا دور پھینک دیا اور بیقرار ہو کر میرے سینے سے لپٹ گیا۔ سڑکوں پر گاڑیوں کی آمد و رفت میں ابھی تیزی نہیں آئی تھی کہ مستانہ کے اڈے پر جتنے لوگ موجود تھے سب منتقل کر دیے گئے۔ ادھر سے فون کر کے راج کرشنا روانہ ہوا، ادھر سے پولیس کی بھاری جمعیت پہنچی۔ پہرے دار ابھی تک بے ہوش پڑا تھا اور دروازہ کسی نے نہیں چھیڑا تھا۔ راج کرشنا نے مجھے اپنے ساتھ ہی لے لیا تھا۔ جب میں 2 سپاہیوں کی مدد سے لڑکی کو اپنے کندھے پر ڈال کے لا رہا تھا تو میرے پیر بار بار زمین سے اکھڑ جاتے تھے۔ میں نے کسی کو اس کا چہرہ دیکھنے نہیں دیا۔ اب وہ ہوش میں آ گئی تھی اور اس کی ہچکیاں بندھی ہوئی تھی۔ میں نے اسے تسلی دی کہ رو نہیں، تم اپنے گھر واپس جا رہی ہو۔ پولیس افسران تفتیش کے لیے اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے، مگر میں نے ضد کی کہ وہ سیدھی گھر جائے گی، اس سے پہلے کہ پاس پڑوس والوں کو خبر ہو۔ میں نے کسی کو اسے ہاتھ بھی نہیں لگانے دیا، نہ ہی اسے پولیس کی گاڑی میں بٹھایا۔ اسے گھر پہنچاتے وقت میں اس کے گھر کے اندر بھی نہیں گیا، مجھ سے اس کے گھر والوں کے چہرے نہ دیکھے جاتے۔ راج کرشنا کی گاڑی ڈرائیور چلا رہا تھا، خود راج کرشنا بائک لاہی میں ہی رہ گیا تھا، کیونکہ ابھی اسے وہاں موقع پر مزید گرفتاریاں کرنے اور کئی عمارتیں سیل کرنے کا حکم دینا تھا، اور یہ کام خاص طور پر اپنی نگرانی میں انجام دلوانا تھا۔ راج کرشنا جلد سے جلد میرے پاس آنے کے لیے بے تاب ہوگا، مگر بائک لا میں مستانہ کے اڈے کے بعد جو کام اسے کرنا تھا وہ اس سے زیادہ اضطراب کا تھا، اس لیے وہ وہاں ٹھہر گیا اور مجھے اس نے گھر روانہ کر دیا۔ گھر آ کے میرا جوڑ جوڑ دکھنے لگا۔ سب سے پہلے میں نے راج کرشنا کے دلوائے ہوئے کپڑے پہنے، کپڑے بدل کر کچھ سکون ہوا، جیسے کپڑے پہنے نہ ہوں بلکہ پی لیے ہوں۔ پھر میں نے کرسی کی پشت سے کمر ذرا ٹکائی تھی کہ مجھے غشی طاری ہو گئی، مجھے کچھ ہوش ہی نہ رہا۔ راج کرشنا شام سے پہلے گھر نہیں آ سکا، اور جب آیا تو اس کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں اور ہونٹ تھرتھرا رہے تھے۔ میں نے سر جھکا لیا۔ وہ میرے پاس آ کر خاموشی سے بیٹھ گیا۔ میں اندر ہی اندر دعا کرتا رہا کہ کاش کرشنا وہ لفظ خود تک محدود رکھے جن کی ادائیگی کے لیے اس کے سینے پر بوجھ ہوگا۔ کئی لمحے گزر گئے، نہ اس نے کچھ بات کی نہ میں نے۔ ہم دونوں بس ایک دوسرے کی سانسیں سنتے رہے، اور میں اپنی انگلیوں سے مختلف چیزوں، مختلف جانوروں کی شکلیں بناتا رہا۔ پھر میں نے ہی ابتدا کی، کیونکہ سکوت ناقابل برداشت ہو گیا تھا۔ میں نے بہت ہلکی آواز میں اس سے پوچھا، سب کام ٹھیک تو ہوا؟ ہاں، وہ ایک لمبی سانس بھر کر بولا، سب ٹھیک ہو گیا۔ اب تو کہیں نہیں جانا؟ میں نے شائستگی سے پوچھا۔ نہیں، اب شاید نہ جانا پڑے، یا شاید جانا پڑے، اس نے کھوئے کھوئے لہجے میں جواب دیا، پھر چپ ہو گیا۔ کپڑے بدل لیجئے، میں نے ڈر ڈر کے زیر لب کہا۔ ہاں، وہ اپنے گال رگڑتے ہوئے بولا، تمہیں تو اب کہیں نہیں جانا؟ اس کے لہجے میں نہ تلخی تھی نہ طنز، البتہ شکایت تھی۔ نہیں، یا مجھے کہیں نہیں جانا، میں نے دبے دبے لفظوں میں کہا۔ مجھ پر صبح سے گھبراہٹ طاری تھی کہ وہ گھر آنے کے بعد بہت سی باتیں کہے گا، بہت سی باتیں پوچھے گا، اور میں اسے ساری باتیں کس منہ سے بتاؤں گا؟ میں نے تو خود ہی ان باتوں کا دروازہ کھولا ہے، اب اسے بند کرنا میرے بس میں نہیں ہے۔ صبح 4:30 بجے جب میں اچانک وارد ہوا تھا تو میں نے اسے یہ سب کچھ سرسری انداز میں بتایا تھا۔ اس وقت بھی کم تھا، ہمیں روانہ ہونے کی جلدی تھی، کیونکہ لمحوں میں اندھیرے کا پردہ چاک ہو جاتا۔ ڈرائیور کی وجہ سے ہم دونوں کے درمیان صرف رسمی گفتگو ہوتی رہی تھی۔ مجھے شبہ تھا کہ اس واقعے کے بعد میرے بارے میں اپنی رائے بدل دے گا۔ وہ ایک باصول شخص تھا، پورے 16 دن اچانک غائب رہنا اور آنا، تو اس انداز سے آنا، یہ سب کچھ اس جیسے ذہین شخص کے سوچنے کے لیے بہت کافی تھا۔ مگر اب کچھ بھی ہو، مستانہ کے ہاں خلاف توقع دیر ہو گئی تھی۔ مجھے خود بھی اندازہ نہیں تھا کہ واقعات اس طرح پیش آئیں گے۔ میں سمجھتا تھا کہ زیادہ سے زیادہ 2-4 روز میں واپس آ جاؤں گا اور اسے پتہ بھی نہیں چلے گا، معاملات کسی اور طرح اس کے گوش گزار کر دوں گا۔ آپ نے میری بات کا خیال رکھا۔ میں نے اسے نگاہیں ملانے کی ناکام کوشش کی۔ صبح میں نے اسے درخواست کی تھی کہ وہ میرا نام کہیں استعمال نہ کرے۔ اس نے بے چینی سے اس بات میں سر ہلایا، مگر یہ سب کیا ہے؟ آخر اس سے برداشت نہیں ہوا، وہ وحشت سے بولا، کچھ بھی نہیں۔ میں نے آہستگی سے کہا، میں بہت ڈسٹرب ہوں ڈارلنگ، میں پاگل ہو سکتا ہوں۔ وہ تقریباً چیختا ہوا بولا، میری مدد کرو، میرے دماغ پر پانی ڈالو۔